साथी राहिब गुलेजी साहब और इस खूबसूरत हाल में जिसने हमेशा इस हाल में हमेशा तहरीकों को जन्म दिया है, आज ये हाल फिर अपना वही तहरीकों को जन्म देने का जो फर्ज है वो पूरा कर। मैं अभी कराची से आया और आज ही मैंने वापस कराची जाना है, मगर मेरी फ्लाइट इतनी जल्दी नहीं है कि जिस तरीके से आप लोगों ने मुझे अभी तक बैठ के मैंने तकरीरें सुननी थी, आपने कहा कि नहीं पहले अली मत कर सकते। ये हाल और लाहौर के वकील, ये हाल, इसमें हमारे साथियों की गूंजती हुई आवाजें, ये हाल, इसमें हर जुर्म और बेइंसाफी को ललकारने की आवाजें, ये हाल, जमाना एक वक्त, एक बहुत बड़े वक्त से ये हाल वकीलों में एक जोश जज्बा पैदा करता रहा। जब तक ये हाल है और इंशाल्लाह ये हाल रहेगा, और जब तक इसमें इस तरह वकील जमा होते रहेंगे, कोई माई का लाल वकीलों के मुफाद के खिलाफ कोई काम करना तो अपनी जगह सोच भी नहीं सकता। जब आप आइन के खिलाफ बात करते हैं, जब आप रूल ऑफ लॉ को रोकते हैं, जब आप अवाम के गरीब लोगों के बुनियादी हकूक के ऊपर डाका डालते हैं, तो ये पाकिस्तान के वकीलों ने हमेशा ये साबित किया है। मैंने पहले भी कहा है, मैं आज फिर कहता हूं, ये पाकिस्तान के वकील हैं जिन्होंने हमेशा आमरों की आंखों में आंखें डाल के बात की। हम वो वकील नहीं जो सेक्टर कमांड के ऑफिस में जाके हाजिरी देते हैं, हम वो वकील नहीं जो कोर्ट कमांडर के पास जाके चाय पीते हैं और कॉफी पीते हैं। हमने हमेशा, जब हमने ये देखा कि इस मुल्क में आइन और अदलिया के खिलाफ जब भी हमला हुआ है, तो यही कोर कमांडर और यही सेक्टर कमांडर, इन्हीं लोगों ने ये ऑर्डर्स पास किए हैं। आज ये जो अदालतें हैं, पाकिस्तान की ये जो अदालतें हैं, जिनको हमने हमेशा लूली लंगड़ी अदालतें कहा है, कभी इन अदालतों को हमने अपने सर से नहीं बिठाया। हमेशा हमने कहा कि ये लूली लंगड़ी अदालतें नहीं है। इनकी तारीख आप देखें, ये सिर्फ हमारा जोश और जज्बा है, ये सिर्फ हमारा इन अदालतों के साथ खड़े होने का जज्बा है कि आज इन्हीं अदालतों में शौकत सिद्दीकी जैसा जज पैदा हुआ, जिसने पिंडी बार में सारे वकीलों को जमा करके कहा, आंखों में आंखें डाल के कहा कि हमारे काम में ISI मुदाखलत करती है। यही लूली लंगड़ी अदालतें हैं जिसने इस्लामाबाद के 6 जजों को पैदा किया। इस्लामाबाद के 6 जजों ने सबने एक मुत्तफिक होकर कहा कि हमारे कामों में, हमारे जुडिशल कामों में ISI और दूसरे जो फौज के करता है वो मुदाखलत करते हैं। यही लूली लंगड़ी अदालतें हैं जिन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट में आज से
کوئی دوڑتا ہوا خون ہی نہیں تھا، جب ان کی آنکھوں میں چمک ہی نہیں تھی، جب ان کے اندر کوئی جوش جذبہ دلی ہی نہیں تھی، ہم نے اس وقت بھی ان کا ساتھ دیا اور ان کو ہمت اور جرأت دی۔ آج جب ان لولی لنگڑی عدالتوں نے لوگ پیدا کرنے شروع کر دیے ہیں، نڈر جج پیدا کرنے شروع کیے ہیں، تو ہم ان کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ ہم ان کے ساتھ ہیں۔ کوئی مائی کا لال، کوئی یہ سمجھتا ہے کہ 26ویں ترمیم یہ کوئی آسمان سے اترا ہوا صحیفہ نہیں ہے۔ جب یہ آسمان سے اترا، جب یہ آسمان سے اترا صحیفہ نہیں ہے۔ یہ 26ویں ترمیم یہ 26ویں ترمیم کوئی آسمانی صحیفہ نہیں۔ جب آسمانی صحیفہ نہیں تو انشاءاللہ ہمارا ہاتھ ہوگا، ہم لوگ ہوں گے، اور یہ 26ویں ترمیم کے پرزے سے ہوا میں اڑتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ آئین کا حصہ نہیں رہے گا، اس کو آئین کا حصہ نہیں رہنے دیں گے۔ یہ اب ہم یہ نہیں کہتے کہ عدالتیں اس کو نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کریں، ہم نہیں کہتے کہ یہ جو آئینی بینچ بیٹھا ہے، جو اپنی مرضی سے سانس نہیں لے سکتے، جو اپنی مرضی سے کوئی بات کر سکتے، انہوں نے کیا 26ویں ترمیم کو نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کرنا؟ یہ ہم ہیں۔ یہ سڑکیں، پاکستان کی سڑکیں، پاکستان کے وکلا کے لیے بلانے کے لیے موجود ہے۔ آج یہ سڑکوں میں ہم کو بلایا جا رہا ہے۔ آج ہم ادھر ہیں، کراچی سے اس دن 250 ادر وکیل اسلام آباد میں آ کر وہ ہمارے وکلا کے پروٹیسٹ میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ وکیلوں کے جذبات کیا ہیں۔ آج یہ وکیل، ہم پاکستان کے ایک ایک چیز کی رکھوالی کرنے کے ہم ذمہ دار لوگ ہیں۔ ہم نے یہ فرض اپنے اوپر لیا ہوا ہے۔ یہ جو عدالتیں ہیں، اگر پنجاب میں، بلوچستان میں، KPK میں، سندھ میں اگر کوئی آدمی کسی جاگیردار اور کسی سردار اور نواب اور خان کے خلاف، اس پہ ہونے والی ظلم کے خلاف اگر وہ کوئی داد رسی چاہتا ہے تو وہ عدالت آتا ہے۔ مگر آج ان عدالتوں میں ان آدمیوں کو لا کر بٹھایا گیا ہے جو ایلیویٹ نہیں ہوئے ہیں، یہ ایلیویشن میں نہیں آئے ہیں، یہ تقرریاں ہوئی ہیں۔ جیسے ایک سرکاری ملازم کی تقرری اپائنٹمنٹ ہوتی ہے، ان کی اسی طریقے سے اپائنٹمنٹ ہوئی ہے۔ آج تک میں نے اپنی زندگی میں کسی سرکاری ملازم کو، کتنا ہی بڑا سرکاری ملازم نہیں ہو، اپنی مرضی کے تحت کام کرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے۔ تو یہ جج، یہ آئینی بینچ میں بیٹھے ہوئے جج اور اس کے ساتھ دوسرے جج جو کہ کبھی کچھ دنوں میں ان کی بھی تقرریاں ہوئی ہیں، یہ جب اپنی مرضی سے سانس نہیں لے سکتے، یہ ان جاگیرداروں، خانوں اور سرداروں کے خلاف ہونے والی ظلم کے خلاف ایک آدمی جو غریب آدمی آتا ہے اس کو کیا ریلیف دے سکتے ہیں؟
یہ عدالتوں کو ہم نے زندہ رکھنا ہے. یہ عدالتیں زندہ رہیں گی